अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान मजीद को समझने के लिए फ़हम कुरान क्लास लेक्चर नंबर 547 पूरा लुकमान आयात 29 تا 34 तर्जुमा और तफसीर। अल्लाह ताला ने सूरह अल कमर में 4 मरतबा फरमाया है, और बेशक हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है। क्या कोई है नसीहत हासिल करने वाला? अफला यतदब्बरून अल कुरान, कुरान के अंदर तफक्कुर करना, इसके मानी समझना, इसके मफहूम पे गौर व फिक्र करना और कुरान करीम के बयान करदा एहकामात के मुताबिक अपने शब व रोज बसर करना, ये है कुरान करीम फर्ज। 21वां पारा सूरह लुकमान आयत नंबर 29। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा अन्नल्लाह युलिजुल लैला फिन्नहारी, क्या तुम देखते नहीं बेशक अल्लाह ताला दाखिल फरमाते हैं रात को दिन में, वयुलिजुन नहार फिल लैली, और दाखिल फरमाते हैं दिन को रात में, वसख्खर शम्स वल कमर, और मुसख्खर फरमाया सूरज और चांद को, कुल्लुन यजरी इला अजलिम मुसम्मन, हर एक चल रहा है एक मुकर्ररा वक्त तक, वअन्नल्लाह बिमा तामलून खबीर, और बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे आमाल से बाखबर है। ज़ालिका बिअन्नल्लाह हुवल हक़, ये इस वजह से कि बेशक अल्लाह ही हक है, वअन्नमा यदऊन मिन दूनिहिल बातिल, और ये कि अल्लाह के सिवा वो जिनको पुकारते हैं सब बातिल है। वअन्नल्लाह हुवल अलियुल कबीर, और बेशक अल्लाह ताला वही बहुत बुलंद और बरतर है। अलम तरा, क्या तुम देखते नहीं, अन्नल फुल्क तजरी फिल बहरी बिनिअमतिल्लाहि, चलती है कश्ती समंदर में अल्लाह की नेमत के साथ, लियुरियकुम मिन आयातिही, ताकि दिखाएं वो तुम्हें अपनी निशानियां, इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सब्बारिन शकूर, बेशक इसमें निशानियां हैं हर सब्र करने वाले और बहुत शुक्र करने वाले के लिए। व इज़ा गशियहुम मौजुन, जब ढांप लेती है उन्हें मौज, कज़्ज़ुलली, किसी बड़े साए या साइबान की तरह, दअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, पुकारते हैं अल्लाह को मुखलस होकर के अल्लाह ही के लिए दीन है। फलम्मा नज्जाहुम इलल बर्री, फिर जब निजात देते हैं हम उन्हें खुशकी की तरफ, फमिनहुम मुक्तसिद, पस उनमें से थोड़े ही कायम रहते हैं। वमा यजहदु बिआयातिना, और नहीं इनकार करते हमारी निशानियों का, इल्ला कुल्लु खत्तारिन कफूर, मगर हर वादा तोड़ने वाला न शुक्रा। या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुम, ए लोगो अपने परवरदिगार से डर जाओ, वख्शौ यौमन ला यजज़ी वालिदुन अम वलदिही, और डरो उस दिन से नहीं काम आएगा बाप अपनी औलाद के, वला मौलूदुन हुआ जाज़िन अम वालिदिही, और ना ही औलाद वो काम आएगी अपने वालिद के, शैयन कुछ भी। इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन, बेशक अल्लाह का वादा सच है। फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, पस धोखे में न डाल दे तुम्हें दुनिया की जिंदगी, वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर, और ना तुम्हें धोखे में डाल दे अल्लाह के मामले में धोखेबाज। इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस साअत, बेशक अल्लाह उन्हीं के पास है क़यामत का इल्म, वयुनज़्ज़िलुल गैसा, और ये कि कब बरसेगी बारिश, वयअलमु मा फिल अरहम, और वो जानते हैं जो माओं के पेटों में है, वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा, और नहीं जानती कोई जान कि वो कल क्या करेगी, वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, और नहीं जानती कोई जान कि किस जमीन में वो फौत होगी। इन्नल्लाह अलीमुन खबीर, बेशक अल्लाह जानने वाले
خبر رکھنے والے ہیں۔ سورہ لقمان کا آخری سبق ہم پڑھ رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنی صفات کاملہ کے کامل تذکرہ کے ساتھ اس سورہ مبارکہ کا اختتام فرمایا۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ، کیا تم اللہ تعالیٰ کی قدرتوں سے بے خبر ہو؟ تم دیکھتے نہیں کہ اللہ راتوں کو دنوں میں اور دنوں کو راتوں میں داخل فرماتے ہیں۔ اس کے دو معنی ہیں۔ نمبر ایک، یہ ابھی جیسے دن رات میں داخل ہوا اور صبح ہو گئی۔ نمبر دو، رات دن میں داخل ہوگی، مغرب کی نماز ادا کرتے رات شروع ہو جائے گی۔ دوسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے جیسے سردی بڑھتی ہے، دن کا کچھ حصہ رات میں شامل ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اسی طرح جون میں جا کے رات کا کچھ حصہ وہ دن میں شامل ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس کی نسبت سے گرمیوں میں دن بڑے اور راتیں چھوٹی، سردیوں میں آج کل کے موسم میں راتیں بڑی اور دن بدن چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں۔ گرمیوں میں 7 بجے کے قریب نماز مغرب ادا ہوتی ہے، سورج غروب ہوتا ہے، آج کل پورے 5 بجے غروب آفتاب ہو جاتا ہے۔ یہ مطلب ہے کہ دن کا کچھ حصہ رات میں، رات کا کچھ حصہ دن میں داخل فرما کے ان کے سارے مدار کو اللہ سبحانہ و تعالی ہی چلا رہے ہیں۔ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ ہی نے سورج اور چاند کو مسخر فرما رکھا ہے؟ اس کے لیے بہت زیادہ تفصیلات کی ضرورت نہیں، گائے بگاہے سائنسی شواہد کے اعتبار سے بھی میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہتا ہوں کہ یہ ہماری زمین بہت بڑی ہے، لیکن ہماری زمین سے 333,000 گنا سورج بڑا ہے۔ پھر اس سورج جو ہمارے لیے بہت بڑا ہے، جو ہماری زمین سے اتنے ہزاروں گنا بڑا ہے، اس سورج سے بھی بڑا ایک سورج ہے جس کو سماک رامے کہتے ہیں، وہ 25% بڑا ہے اس سورج سے۔ پھر اس سے بھی بڑا ایک سورج ہے جس کو سہیل کہا جاتا ہے، وہ اس سے 80,000 گنا بڑا ہے۔ تو کائنات کے اندر اتنے بڑے بڑے سیارے، اتنے بڑے بڑے چاند، اتنے بڑے بڑے سورج، لیکن ہر سورج اپنے مدار میں گھوم رہا ہے۔ یا آپ اپنے سورج کی ہی مثال لے لیجئے، یہ اتنی اسپیڈ کے ساتھ دوڑ رہا ہے، اتنی اسپیڈ کے ساتھ دوڑ رہا ہے، لیکن کس کے حکم سے؟ اللہ کے حکم سے۔ اور جب اللہ کا حکم نہیں ہوگا پھر کیا ہوگا؟ اذا الشمس کورت، پھر اس کو لپیٹ لیا جائے گا، جیسے ہم پڑھنے کے بعد کتاب بند کر دیتے ہیں۔ اذا الشمس کورت، سورج کو لپیٹ کے اللہ رکھ دیں گے، بے نور ہو جائے گا۔ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ، ستارے جھڑ جائیں گے، بے نور ہو جائیں گے، اس کو قیامت کہا جاتا ہے۔ تو یہ چاند اپنے مدار میں، سورج اپنی منزلیں طے کر رہا ہے، چاند 1 مہینے کے بعد اپنا سفر پورا کرتا ہے، سورج 1 سال کے بعد اپنا سفر پورا کرتا ہے، یعنی جو ٹائمنگ آج طلوع آفتاب کی ہوگی وہ کل پرسوں چوتھ نہیں ہوگی، وہ اس کے بعد جا کے دوبارہ اگلے سال 14 دسمبر کو ہوگی۔ یہ ہے سورج کی منازل، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے یہ اپنی منازل کو طے کر رہا ہے۔ کل یجری الی اجل مسمى، ہر ایک اپنے مدار میں ایک وقت تک گھوم رہا ہے۔ حفاظ کرام کی توجہ کے لیے یہاں عرض کر دوں، قرآن کریم میں یہ سورہ لقمان کا واحد مقام ہے جس میں الہ کا اضافہ ہوا ہے، کل یجری الی اجل مسمى۔ باقی قرآن کریم میں ہر جگہ پہ کل یجری اجل مسمى کے لفظ ہیں، صرف یہ ایک واحد مقام ہے جہاں پہ الہ کا اضافہ ہوا ہے۔ اب اس اضافت کی وجہ کیا ہے؟ یعنی سورہ فاطر کے اندر، سورہ زمر کے اندر، سورہ رعد کے اندر اجل مسمى کے لفظ ہیں، یہاں الی اجل مسمى کے لفظ ہیں۔ کس وجہ سے؟ چونکہ یہاں پہلے بھی خلقت کی ابتدا کا ذکر تھا، جو ہم نے گزشتہ سبق کی آخری آیہ مبارکہ پڑھی تھی، ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ۔ چونکہ پہلے بھی خلقت کا تذکرہ تھا، بعد میں بھی قیامت کا تذکرہ شروع ہو رہا ہے، تو اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ الہ کل اضافت فرما کے اجل مسمى سے مراد مقررہ وقت
قیامت کے وقت کا تعین فرما رہے ہیں کہ یہ سورج قیامت تک طلوع ہوتا رہے گا، یہ چاند قیامت تک۔ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اس دن سورج نہیں چڑھے گا۔ جمعے والے دن قیامت آئے گی، ہر جمعے کو ساری مخلوقات پریشان ہوتی ہے، یہ حدیث مبارکہ کا مسئلہ ہے۔ ہر جمعے کو اللہ کی ساری مخلوق پریشان ہوتی ہے، آج کا جمعہ قیامت والا جمعہ نہ ہو۔ پھر جب سورج طلوع ہوتا ہے تو ان کی جان میں جان آتی ہے، یا اللہ تعالیٰ شکر ہے آج کا جمعہ قیامت والا جمعہ نہیں، کیونکہ قیامت والے جمعے کی نشانی ہے اس دن سورج نہیں چڑھے گا۔ اذا الشمس کورت، وہ لپیٹ کے رکھ دیا جائے گا۔ الی اجل مسمن، چاند کی منزل مقرر ہے قیامت تک، سورج اپنے مدار میں اپنے سرکل میں چلتا رہے گا الی اجل مسمن قیامت تک۔ وَأَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، تم جان لو اتنے بڑے بڑے سیارے اللہ کے حکم کے پابند ہیں، اس کے مقابلے میں تم کیا ہو؟ کر لو جو کر سکتے ہو۔ اگر اتنی بڑی کائنات اور فلکیات کی وسعت اللہ کے علم میں ہے، مثال میں نے پہلے عرض کی کہ جو طلوع آفتاب کا آج ٹائم ہے وہ اس کے بعد جا کے اگلے سال آئے گا، چاند کے طلوع ہونے کا جو ٹائم ہے وہ 1 مہینے کے بعد اپنا سفر پورا کرتا ہے۔ اتنے بڑے بڑے نظام اللہ کے علم میں ہیں، تو یہ حقیر سا مٹی سے بنا ہوا چھوٹا سا انسان جس کی عمر آخرت کے مقابلے میں 1-2 سیکنڈ بھی نہیں بنتی، اگر کمپیریزن کریں تو پھر ہمارے اعمال اللہ کے علم میں کیوں نہیں؟ اللہ کریم فرماتے ہیں اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہیں۔ ذالک بأن اللہ هو الحق، یہ سارے نظام کا تعارف کیوں کروایا گیا؟ تاکہ تم جان لو اللہ ہی حق ہے، اللہ ہی حق ہے۔ رسول اللہ علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ پہلے شعراء کے اپنے اپنے اشعار ہوتے ہیں، لیکن وہ لبید کی بات مجھے بڑی پسند ہے، یعنی اچھی بات کہیں پہ بھی ہو اپریسیشن کرنی چاہیے۔ حضور فرمایا کرتے تھے شاعروں نے بڑا کچھ لکھا ہے، اور حضور پہلے شاعروں کی شاعری پسند نہیں فرماتے تھے چونکہ وہ جاہلیت پہ مبنی تھی۔ سرکار فرمایا کرتے تھے پہلے شاعروں میں سے لبید کے ایک شعر کا وہ مصرع بڑا پسند ہے، اس نے بھی کہا تھا حق صرف اللہ کے لیے ہے، باقی سب کچھ ہی باطل ہے۔ تو اللہ کی معرفت ہوگی تو اللہ حق ہے، یہ پہچان ہو جائے گی۔ اللہ کریم فرماتے ہیں وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الْبَاطِلِ، اس کے سوا جو کچھ ہے سب باطل ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ، اللہ کریم بلند بھی ہیں برتر بھی ہیں، علی کبیر بہت بڑے ہیں بہت بلند ہیں۔ الم تر ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ، پھر اپنی قدرت کا ایک اور انداز سے تعارف فرمایا۔ یہ پانی کے اندر ایک ایسی کشش اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ یہ چیزوں کا بوجھ نہیں اٹھاتا، ایک سوئی بھی رکھے پانی کے اوپر وہ فوراً نیچے چلی جائے گی۔ تو جہازوں کا وزن کتنا ہوتا ہے، کشتیوں کا وزن کتنا ہوتا ہے؟ اللہ کریم فرماتے ہیں ابھی بھی پہچان نہیں آئی کہ اللہ کون ہے، پہچانو تو صحیح اللہ کون ہے، کبھی اس رستے پہ نکلو تو صحیح اللہ کون ہے، پھر تمہیں نظر آئے گا کہ وہ پانی جو ایک سوئی کا بوجھ برداشت نہیں کرتا فوراً اپنے اندر ڈبو لیتا ہے اس کو، وہ اتنے بڑے بڑے جہازوں اور کشتیوں کو ایک بندرگاہ سے دوسری بندرگاہ، ایک ساحل سے دوسرے ساحل، ایک شہر سے دوسرے شہر، ایک ملک سے دوسرے ملک، اتنے بڑے بڑے ٹنوں من وزنی جہازوں اور کشتیوں کو لے کے جاتا ہے، تو پتہ نہیں چلتا تجری فی البحر بنعمت اللہ، یہ خود نہیں چلتے، ان کو اللہ کریم چلانے والے، یہ خود نہیں چلتے۔ کشتیاں جو سمندروں میں چل رہی ہوتی ہیں ان کو چلتے دیکھ کے فوراً اللہ کی یاد آنی چاہیے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ کنفرمیشن فرمانی تھی کہ حضرت عثمان کے قاتلوں کے ساتھ میری کوئی ہمدردی نہیں ہے، یہ قسم آپ نے اٹھانی تھی، تو آپ نے الفاظ پتہ ہے کیا استعمال فرمائے تھے؟ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ نے فرمایا تھا مجھے اس ذات کی قسم جو سمندروں میں جہازوں کو ڈبونے نہیں دیتے، یعنی اللہ کی طاقت، پاور، قدرت کا ذکر حضرت علی نے فرمایا، مجھے اس ذات کی قسم جو سمندروں میں جہازوں کو ڈبونے نہیں دیتے، میرا قاتلین عثمان کے ساتھ کوئی خیر کا ہمدردی کا
معاملہ نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ اللہ کی نعمت سے چلتے ہیں، لِيُرِيَكُم مِّنْ آيَاتِهِ، تاکہ اللہ کریم تمہیں اپنی نشانیاں دکھائیں۔ شاید آپ کے علم میں ہوگا سمندر کے اندر مقناطیسی چٹانیں ہوتی ہیں۔ آپ بڑے بھی ماہر ہیں جہاز رانی کے، کشتی رانی کے، سمندر کی وہ جو مقناطیسی چٹانیں ہیں وہ اپنی طرف سک کرتی ہیں جہاز کو، اپنی طرف کھینچتی ہیں۔ اب سمندر کے وہ بڑے بڑے کہیں برفانی تودے آتے ہیں، اسی طرح کا ایک برفانی تودا تھا جس نے ٹائٹینک سے ٹکرا کے اس کو ڈبو دیا تھا۔ بڑے بڑے پہاڑ بھی ہیں سمندر کے اندر، برف کے بڑے بڑے بلاک بن جاتے ہیں، اور اگر ہر جگہ سے بندہ بچ جائے تو یہ جو مقناطیسی چٹانیں ہیں یہ ہر چیز کو اپنی طرف سک کرتی ہیں، کھینچتی ہیں اپنی طرف۔ اب ان سارے معاملات کے پھر جانوروں کی مثال لے لیں، اتنے اتنے بڑے جانور ہے، پوری کی پوری کشتی ایک ایک مچھلی اپنے اندر سمو سکتی ہے۔ اللہ کریم فرماتے ہیں لِيُرِيَكُم مِّنْ آيَاتِهِ، تمہیں ایک ساحل سے دوسرے ساحل تک پہنچاتے ہیں تاکہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھا دیں کہ اللہ ہے جو تم کو تھام کے رکھتے ہیں، اللہ کی رحمت اور قدرت کے بغیر تم کسی کام کے نہیں ہو۔ ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، اس میں نشانیاں ہیں بہت شکر کرنے والے، بہت صبر کرنے والے کے لیے۔ مبالغے کے دونوں صیغے استعمال کیے گئے۔ وجہ کیا ہے کہ سمندری زندگی کے سفر کے دوران بڑے بڑے ایسے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، بڑے بڑے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جہاں پہ انسان کو صبر کرنے کی ضرورت ہوتی۔ کسی دور میں حج سمندری سفر کے ساتھ ہوتا تھا، عمرہ اسی طرح ہوتا تھا، تو وہ لوگ بتاتے ہیں کہ امیجن ہی نہیں کر سکتے، کئی کئی دن تک تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کوئی انسانی مخلوق بھی کہیں پہ آباد ہے کہ نہیں، صرف تا حد نگاہ سمندر ہی سمندر ہے، تا حد نگاہ پانی ہی پانی ہے۔ اور ایسے اسنا میں اگر اللہ کا حکم آ جائے، کوئی فوت ہو جائے تو پھر کیا کیا جائے؟ کوئی فوت ہو جائے سمندری سفر میں تو کیا کیا جائے؟ پھر طریقہ ہوتا ہے کہ اس کو غسل دے کے، کفن دے کے، جنازہ پڑھ کے اس کی میت اٹھا کے پانی میں رکھ دی جاتی ہے۔ تو یہ چھوٹا معاملہ نہیں، دیکھیے قبر کے اندر اپنے پیاروں کی میت اتارنا ہے، یہ بھی بڑے دل گردے کا کام، لیکن وہاں سمندری سفر کے اندر اپنے عزیز کے ساتھ یا اپنے اہل خانہ کے ساتھ بندہ سفر کر رہا ہے، موت کا پیغام آ گیا، اس کو کفن دے کے، غسل دے کے، جنازہ پڑھ کے یوں میت اٹھا کے پانی کے سپرد کر دی جاتی ہے، اللہ کی سپرد اس کی یہی قبر ہے۔ تو یہ چھوٹا معاملہ تو نہیں ہے، اس لیے یہاں مبالغے کا صیغہ استعمال کیا گیا، صبار۔ سمندری نشانیاں دیکھ کے بہت زیادہ صبر والے بھی ہیں اور بہت زیادہ شکر کرنے والے بھی، یعنی ایسے سمندری سفر، خطرناک سفر سے بچ نکلنے کے بعد دوسری طرف جب ساحل پہ پہنچ جائیں تو پھر بندہ کیا کرتا ہے؟ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، صبار شکور۔ وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ، اس کے اپوزٹ وہ بھی تو لوگ ہیں، یعنی یہ اتنے صابر شاکر کیوں نکلے؟ کیونکہ سمندر کے سفر کے دوران بعض اوقات ایسے لمحات آتے ہیں وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ، بعض اوقات چلتی کشتی کے آگے اتنی بڑی موج آتی ہے، اتنی بڑی کہ وہ پورے جہاز کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے یہ جہاز ہے اور یہ پانی کی موج نے اوپر سے آ کے ڈھانپ لیا، بندہ نہیں سوچ سکتا کہ آپ بچیں گے کہ نہیں بچیں گے۔ 100% یہی ہے، بس ہی مر گئے۔ اب پانی نے ہر طرف سے گھیر لیا، نیچے بھی پانی ہے، اوپر سے بھی پانی ہے، پھر بندہ ایک لمحے کے لیے سوچتا ہے بس اب اینڈ ہو گیا، معاملہ ختم ہو گیا۔ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ دعو اللہ مخلصین لہ الدین، پھر پکارتے ہیں اللہ کو، پھر پکارتے ہیں خالص اللہ کو کہ اے اللہ دین آپ کے لیے ہے، اے اللہ کریم آپ ہی یہاں سے بچا سکتے ہیں۔ سارے سہارے بول جاتے ہیں، ایسی کڑی مصیبت اور امتحان میں صرف اللہ کا سہارا یاد رہتا ہے۔ فلما نجاہم، ہم انہیں نجات دے دیتے ہیں کہ یہ اللہ کی مہربانی نہیں، پوری موج نے جہاز کو ڈھانپ لیا، اس کے باوجود اللہ کریم نے اس موج کو پیچھے ہٹا دیا، جہاز صحیح سلامت آگے گزر گیا۔ فلما نجاہم، جب ہم نے ان کو نجات دی البر، خشکی کی طرف، فمنہم مقتصد، تھوڑے ہی ہیں، اس کے 3 معنی میں بیان کروں گا۔ فمنہم مقتصد، تھوڑے ہی ہیں جو سیدھی راہ پہ رہتے ہیں، ایک معنی۔ دوسرا معنی فمنہم مقتصد،
ان میں کچھ لوگ ہی ہیں جن کے دل میں اللہ کی رحمت یاد رہتی ہے، وگرنہ زیادہ کفر کی طرف میلان ہوتا ہے۔ تیسرا معنی فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ جو پہلے اوروں کو پکار رہے تھے، اب انہوں نے اپنی آنکھوں سے اللہ کی رحمت برستی دیکھی تو بڑا تھوڑا سا یہ ڈیوریشن تھا، تھوڑے سے لمحے کے لیے ان کو احساس ہوا واقعاتاً سب کچھ اللہ کرتے ہیں، وہ تھوڑا سا لمحہ گزرنے کی دیر ہے، ان میں سے لوگ سیدھی راہ سے ہٹ جاتے ہیں۔ فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ، بڑے تھوڑے ہیں، جیسے ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نکلے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب کشتی ڈوبنے لگی تو وہ کشتی کا مالک کہنے لگا یہاں لات منات عزا حبل کو پکارنے کی ضرورت نہیں، ڈوبتی کشتیوں کو پار لگاتا ہے تو محمد کا رب لگاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اکرمہ بن ابی جہل کہنے لگے یا اللہ آج یہاں سے ایک دفعہ میری جان بچا لے، میں جا کے حضور کے قدموں میں بیٹھ جاؤں گا۔ اور پھر اللہ نے توفیق دی، باپ ساری زندگی اسلام کے مخالفت کرتا مر گیا ابو جہل دنیا سے، اللہ نے توفیق دی اس کے بیٹے کو، وہ رسول اللہ کے صحابی بن گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اس لیے امتحانات اللہ کے قریب کرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ جملہ بار بار میں عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں، جو مصیبت آپ کو اللہ کے قریب نہیں کرتی وہ مصیبت آپ کی سزا ہے، اور جو دکھ اور مصیبت انسان کو اللہ کا قرب دے دے، بندہ روئے گڑ گڑائے لمبے لمبے سجدے کرے لمبی لمبی دعائیں کرے، تو سمجھیے اللہ کی منشا یہی ہے، میرا مالک آپ کو اپنے قریب بلانا چاہتا ہے۔ میرا بندہ دور دور ہے، کیوں دور ہو؟ اللہ کریم تھوڑی سی مصیبت دکھاتے ہیں، کیوں دور ہو، کیوں غفلت کی طرف جا رہے ہو؟ آؤ کافی دن ہو گئے۔ کسی دانشور نے کہا تھا ملنے کے لیے کم آتے ہیں، اللہ کو مانگنے کے لیے ہی زیادہ آتے ہیں۔ کبھی اس نیت سے آئیں کہ میں آج مسجد میں جاؤں گا، میں اپنا وقت گزاروں گا، میں نے اپنے اللہ سے ملنا ہے۔ کبھی اپنے گھر میں تہجد کے وقت لمبا سجدہ کیجئے، آج اپنی کوئی ضرورت نہیں، آج دل کر رہا بس اللہ سے ملنا ہے، میں نے اللہ سے باتیں کرنی ہے سجدے میں۔ کبھی ایسی بھی زندگی کی کیفیت ہونی چاہیے۔ تو اس لیے اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں بہت تھوڑے ہیں جن کو رب یاد رہتا ہے۔ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَطَّارٍ كَفُورٍ، ہماری نشانیوں کا انکار کون کرتے ہیں؟ خطار۔ خطرون عربی میں کہتے ہیں غدار کو، غداری کرنے والے کو، اور خطار مبالغے کا صیغہ ہے۔ بڑا بدترین غدار ہے جو مصیبت میں تو اللہ کو پکارتا ہے لیکن سکھ آتے اللہ کریم کی یاد بھول جاتا ہے۔ اس میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک مشرک ہوتے ہیں کہ جو مصیبت میں کہتے ہیں یا اللہ بس بچا لینا، جب اللہ بچا لیتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ فلاں کی بھی، فلاں ہستی بھی، فلاں دیوی، فلاں دیوتا، فلاں فلاں بھی شامل حال تھے۔ ایک یہ ہیں، دوسرے داریہ قسم کے لوگ، ملحد لوگ ہیں جو اللہ کریم کا سرے سے انکار کرتے ہیں۔ وہ بھی جب مصیبت سے نکلتے ہیں تو کہتے ہیں لو اس میں کیا بات ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، ٹیکنالوجی نے بچا لیا۔ یہ زلزلے سے بچنے کے لیے آئے دن سائنسدان کوئی نہ کوئی نئی تکنیک پیش کرتے رہتے ہیں، جی اب ہم زلزلے سے بچ جائیں گے، اب ہم بچ جائیں گے۔ تو یہ ملحد قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں ہم اپنے ہم مشینی دور ہے، ہم اپنے سوچ بچار کے بحاظ پہ بچ رہے ہیں۔ اللہ کریم فرماتے ہیں یہ ہے غدار، یہ اللہ کے ساتھ غداری کرتے ہیں بد نصیب۔ کفور نہ شکرے بھی ہیں، اپنی اس نعمت کو ہی بھول گئے جو اللہ نے ان کے اوپر فرمائی تھی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اب مخاطب کیا جا رہا ہے تمام کائنات کے لوگوں کو، یا ایھا الناس، اور لوگوں اتقوا ربکم، چھوڑ دو کج روی اختیار کرنی، چھوڑ دو غداری کرنی، چھوڑ دو نہ شکری کرنی، اتقوا ربکم، اپنے رب سے ڈر جاؤ۔ وَاخْشَوْا يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ، اس دن سے ڈرو جس دن کوئی باپ کسی اپنی اولاد کے کام نہیں آئے گا۔ وہ نفسا نفسی کا دور ہوگا۔ دنیا میں باپ اپنا ماضی حال مستقبل قربان کر دیتا ہے اپنے اولاد کے برائٹ فیوچر کے لیے، اپنی اولاد کو مستحکم کرنے کے لیے۔ قیامت والے دن باپ کو اپنی فکر ہوگی، اولاد کے کام نہیں آئے گا۔ اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ، کوئی بچے اپنے باپ کے کام نہیں آئیں گے، ان کو اپنی جان کی فکر ہوگی۔ شیئن
कुछ भी। इन्ना वअदल्लाहि हक़, ये अल्लाह का वादा हक है। फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, ये दुनिया की जिंदगी का थोड़ा सा फायदा तुम्हें धोखे में न डाल दे। वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर, और एक तुम्हारा अजली दुश्मन भी है, वो धोखेबाज कहीं तुम्हें अल्लाह के मामले में धोखे में न डाल दे, अल्लाह करीम से तुम्हें दूर न कर दे। सूरह लुक़मान की आखिरी आया मुबारिका, और अपने अंदर इल्म और इरफान का खजाना समोए हुए है। इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ, क़यामत का इल्म अल्लाह के पास है। वो हदीस जिब्रील जो बड़ी मशहूर है, हज़रत जिब्रील इंसानी शक्ल में आए थे और सवाल जवाब किए थे हमें दीन सिखाने के लिए। उन्होंने एक सवाल ये भी किया था, मतस्सा, क़यामत कब आएगी? रसूलुल्लाह अलैहि सलाम ने क्या फरमाया? फरमाया मल मसऊलु अन्हा बिअलम मिनस साइल, जितना पूछने वाले को पता है उतना ही मुझे पता है। यानी आप फरमा रहे थे कि तुम जिब्रील हो, पता है मुझे, जितना तुम्हें पता है उतना ही मुझे पता है, मुझे भी ज्यादा नहीं पता। और उस वक्त हुजूर ने ये आया मुबारका तिलावत फरमाई थी, जो अभी हम भी तिलावत कर रहे हैं अल्लाह की तौफीक से। इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ, क़यामत का इल्म अल्लाह के पास है। व युनज़्ज़िलुल गैस, कुछ चीजें हैं, बारिश कब बरसेगी, यह इल्म अल्लाह के पास है। एक एतराज कोई खड़ा कर सकता है, आपसे कोई सवाल कर सकता है, ये आज आपने तफसीर में क्या पढ़ा है? आप बताएंगे जी हमने पढ़ा है कि बारिश बरसने का इल्म अल्लाह के पास है। कोई सवाल कर सकता है, ये जी अभी तो इतना टेक्नोलॉजी का दौर है, महकमा मौसमियात पहले ही इत्तला दे देते हैं फलां दिन बारिश होगी। मोबाइल के ऊपर बाकायदा पूरा शेड्यूल आ जाता है पूरे महीने का कि इस दिन मौसम जो है वो बादलों वाला रहेगा, इस दिन सूरज निकलेगा, इस दिन बारिश होगी। कोई कर सकता है सवाल? जवाब आप क्या देंगे? जवाब आप ये देंगे कि अल्लाह करीम का इरशाद है, अल्लाह करीम फरमाते हैं इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ, इल्म का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। व युनज़्ज़िलुल गैस, जहां तक बारिश का मामला है, कभी कन्फर्म तो महकमा मौसमियात वालों ने भी नहीं कहा कि कल लाजमी बारिश होगी, ये लफ्ज कभी महकमा मौसमियात वाले ने। तो इसका मतलब वो क्या कहते हैं, मुदई सुस्त गवाह चुस्त, जो महकमा मौसमियात वाले हैं वो कहते हैं कि हमें कंफर्मेशन नहीं है, बस एक तखमीना है, एक अंदाजा है, एक जन है, गुमान है। तो हजरात तखमीन, जन या गुमान को इल्म नहीं कहते, इल्म कहते हैं जो 100% बिल्कुल यकीन पे मबनी हो, और वो सिर्फ मेरे अल्लाह के इल्म में है। कितनी दफा ऐसा होता है, ये मोबाइल के ऊपर स्क्रीन के ऊपर आ रहा होता है कि आज मौसम जो है वो बादलों वाला रहेगा, अल्लाह करीम धूप चढ़ा देते हैं। कितनी दफा होता है खबरों में आप सुनते हैं जी महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 3 दिनों में बारिश होगी, बिल्कुल बारिश नहीं होती। कितनी दफा ऐसा होता है कि दूर दूर तक बारिश के कोई असरात नहीं होते, अचानक बारिश बरस जाती है। बाद दफा ऐसा होता है कि बड़े गरज चमक के साथ बादल आते हैं, 100% उम्मीद होती है कि ये तो बरस के जाएंगे, वो बादल खाली गुजर जाते हैं। तो ये जन है, असल यकीन अल्लाह के पास है। ये जवाब होगा अगर कोई आप पे एतराज करे कि बारिश का पता तो आजकल महकमा मौसमियात भी दे देता है। अगली बात, वयअलमु मा फिल अरहाम, माओ के पेटों में क्या है ये अल्लाह जान। अब यहाँ पे भी कई दफा मुझसे भी सवाल हुआ है मुख्तलिफ महफिलों में, अभी जी अल्ट्रासाउंड का दौर है, अल्ट्रासाउंड की वसातत से बता दिया जाता है कि ये मेल है, फीमेल है, बच्ची है, बच्चा पैदा होने वाला इस औरत के घर हमल के दौरान जब अल्ट्रासाउंड की जाती है। गलत बात है। नंबर एक तो आप इस मसले को समझिए, यहाँ पे अल्लाह करीम ने ये नहीं फरमाया कि माँ के पेट में बेटी है या बेटा है, ये अल्लाह यहाँ पे फरमाया वयअलमु मा फिल अरहाम, माँ के पेट में क्या है वो अल्लाह के इल्म में है। इसका मतलब सिर्फ जेंडर तक ही महदूद नहीं होता कि वो बेटी है या बेटा है, इसका मतलब ये है कि वो जिंदा भी रहेगा कि नहीं रहेगा। अब कोई अल्ट्रासाउंड ये बता सकती है कि ये बच्चा कितने साल जिंदा रहेगा, या पर डिलीवर होगा कि नहीं होगा, या किस मंथ में डिलीवर होगा। तो ये है वो इल्म जो सिर्फ मेरे अल्लाह के पास है। और रही बात ये जो लफ्ज अल्ट्रासाउंड बोला जाता है, दुनिया के अंदर मेरे इल्म में 2 मिसालें और बड़ी चोटी की मिसालें हैं। नंबर 1, बरतानिया के जो वली अहद थे उनकी बेगम लेडी डियाना, बड़ी मशहूर खातून गुजरी है लेडी। अब आप अंदाजा कीजिए इस लेवल के लोगों के अल्ट्रासाउंड कोई मामूली होगी या कोई डॉक्टर मामूली होंगे। लेडी डियाना को भी लोगों ने कहा था कि तेरे घर बेटी पैदा होगी,
لیڈی ڈیانا کے گھر بیٹا پیدا ہوا تھا، الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ کے 100% اپوزٹ۔ ہمارے ملک کی سابقہ پرائم منسٹر محترمہ بے نظیر بھٹو، ان کی بھی الٹرا ساؤنڈ ہوئی تھی اور کہا تھا بیٹا پیدا ہوگا، ان کے گھر بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ اب اس لیول کے وزیر اعظم لیول کے لوگوں کی الٹرا ساؤنڈ بھی تو بڑی ہائی ہوتی ہے، لیکن وہاں پہ بھی اللہ کریم یہ جو مثالیں ایک دو ہمارے علم میں ہیں، اللہ کریم یہ بتا دیتے ہیں کہ یہ کنفرم علم تمہارے پاس نہیں ہے، اللہ کے پاس ہے۔ اور لفظ علم کا اطلاق ہی اس وقت ہوتا ہے جس میں کوئی شک شبہ نہ ہو، یعنی 99 باتیں درست ہو جائیں، ایک غلط ہو جائے، آپ اس کو بھی علم نہیں کہہ سکتے۔ علم اس کو کہا جاتا ہے جو 100% یقین پہ مبنی ہو، اور وہ صرف میرے اللہ کے پاس ہے۔ اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، کل کیا ہونے والا ہے، کل کیا کرنے والا ہے کوئی کسی کو نہیں معلوم۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ مسروق رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں نے اماں جان سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے ایک سوال کیا، میں نے کہا اماں جان لوگ کہتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے، اماں جان فوراً کہنے نعوذ باللہ، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ اماں جان فرمانے لگی جس نے تم میں سے یہ کہا کہ محمد رسول اللہ علیہ السلام نے معراج کی رات اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے، اس نے رسول اللہ علیہ السلام پہ جھوٹ باندھا ہے، کیونکہ جیتے جی زندگی کی آنکھوں سے کوئی اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتا۔ اور ساتھ ہی اماں جان نے دوسری بات ارشاد فرما دی، فرمایا اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ محمد علیہ السلام کل کا علم بھی جانتے تھے تو اس نے بھی میرے پیارے نبی پہ جھوٹ باندھا۔ پھر یہ آیا مبارکہ تلاوت فرمائی وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، کسی کو پتہ ہی نہیں کل کیا کرنا ہے۔ دیکھیں ہم پلاننگ کرتے ہیں، میں نے کل یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے، صبح ہوتی ہے یہ کا وہ ہو گیا ہوتا ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا عرفت ربی بفسخ العزائم، میں نے اپنے اللہ کو اسی وجہ سے پہچانا ہے، میرا ارادہ کچھ ہوتا ہے ہو کچھ جاتا ہے۔ بندہ کہتا ہے کل یہ کروں گا، رات سوتے میں فوتگی کا فون آ جاتا ہے، وہ یہ کروں گا وہ کروں گا، وہ سارے کا سارا درا رہ جاتا ہے، چپ کر کے اپنا سامان باندھتے ہیں، فوتگی کے لیے نکل جاتے ہیں۔ اس لیے کسی بندے کو یہ نہیں پتا کہ وہ کل کیا کرنے والا ہے۔ اور پانچویں بات وما تدری نفس بأی ارض تموت، کوئی یہ نہیں جانتا کہ وہ کہاں پہ مرے گا، اس کی موت کہاں پہ آئے گی، یہ بھی صرف اللہ کے علم میں ہے، اللہ کے اختیار میں ہے۔ ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ کریم جاننے والے اور خبر رکھنے والے ہیں۔ حضرات آج الحمدللہ ہم نے قرآن کریم کی 31ویں سورہ مبارکہ کی تکمیل کی سعادت بھی حاصل کر لی، اور اللہ کی توفیق سے سورہ لقمان یہاں پہ مکمل ہوتی ہے، جو 4 رکوعات 34 آیات 554 کلمات اور 2217 الفاظ پہ مشتمل تھی۔ ہم نے اللہ کی توفیق سے آج اس کی تفسیر مکمل کر لی۔ حسب معمول اس موقع پہ مل کے دعا کریں گے اللہ رب العالمین اس کار خیر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کے ہم سب کے لیے ذریعہ نجات توشہ آخرت فرما دیں۔ بھائی فرحان صاحب جن کے لیے مسلسل دعا جاری ہے، ابھی بھی وہ زیر علاج ہیں، انہوں نے دعا کی درخواست کی ہے کراچی سے، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہمارے اس بھائی سمیت جتنے مسلمان مرد خواتین بوڑھے بچے بیمار ہیں، میرے مالک سب کو شفاء کاملہ عاجلہ نافعہ نصیب فرمائے، اور ہمارے دنیا سے جانے والوں کی اللہ کریم کامل بخشش فرما دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، اللہم انت ولینا فی الدنیا والآخرہ، توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین، اللہم نور قلوبنا وصدورنا وأعیننا بالتعلیم القرآن وفقہنا فی الاسلام۔ اے میرے اللہ علی کل شیء قدیر، خبیر بصیر، علیم بذات الصدور، سمیع بصیر، قریب مجیب،
हमारी सैकड़ों दुआएं आपके इशारे कुन के मुंतज़िर हैं, फयकून फरमा दीजिए। ए मालिके कायनात, खालिके अर्ज़ो समा, अपनी रहमत कामिला से हम सब की दुआओं को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत से हम किनार फरमा लीजिए। ए अल्लाह करीम, बावजूद हमारी खताओं के, नाफरमानियों के, जहां इतनी नेमतों से आपने नवाज रखा है कि अगर हम आपकी नेमतों का शुमार करना चाहें मेरे मालिक, हमारे आदादो शुमार खत्म हो जाते हैं। आपकी नेमतों का एक बाब भी मुकम्मल नहीं होता मेरे मालिक। इन नेमतों में एक नेमत मुस्तजाबुद्दावात वाली का इजाफा फरमा दीजिए। ए मेरे मालिक, हम सबको मुस्तजाबुद्दावात फरमा दीजिए। ए अल्लाह करीम, हमारी दुआओं को कबूल फरमा लीजिए। इधर जुबान पे आए, उधर आसमान से कबूलियत का इशारा जारी हो जाए। अल्लाह करीम, हमें मुस्तजाबुद्दावात लोगों में शामिल फरमा लीजिए। अल्लाह करीम, हमने आपकी रहमत कामिला, तौफीक और इनायत से सूरह लुक़मान की तफसीर मुकम्मल की, अपनी बारगाह में कबूल फरमा लीजिए। यकीनन सूरह लुक़मान के असबाक में कहीं तजवीदी नुकात के एतबार से, किरत के एतबार से, कहीं पे तफसीरी नुकात बयान करने के एतबार से गलतियां हुई होंगी मेरे मालिक। वो गलतियां मेरी वजह से हुई, अपने गुनहगार बंदे को मुआफ़ फरमा दीजिए। जो अच्छाइयां बयान हुई वो खालिसतन आपकी रज़ाए रहमत का नतीजा, अल्लाह उसे अपनी बारगाह में कबूल फरमा लीजिए। सूरह लुक़मान तक जितने अवामिर पढ़े उन पे अमल की तौफीक नसीब फरमा दीजिए। जिन नवाहियात का तज़किरा पड़ा उनसे इज्तिनाब की तौफीक इनायत फरमा दीजिए मेरे मालिक। इस सूरह मुबारका की तकमील के अमल को हम बतौर वसीला आपकी बारगाह में पेश करके अपने हालात की दुरुस्तगी के लिए सवालमंद है। अल्लाह करीम, हम सब के हालात पे अपनी मेहरबानी शामिल फरमा दीजिए। ऐ मेरे अल्लाह, अपनी खास रहमत से हमारी मुश्किलात को दूर फरमा दीजिए मेरे मालिक। ये आपके बंदे जो सुबह के अंधेरों में दूर दराज से उठ के कुरान करीम की मोहब्बत लिए आते हैं, अल्लाह करीम, ना पढ़ने वालों का कमाल है ना पढ़ाने वाले का कमाल, ये तो आपकी नजर इंतखाब है जो हम गुनहगारों पे ठहर गई मेरे मालिक। अपनी रहमत कामिला से इस अमल को अपनी बारगाह में कबूल फरमा के हम सब के लिए तौशे आखरत और जरिए निजात फरमा दीजिए। ये जो अंधेरों में उठ के अल्लाह तफसीरुल कुरान की मोहब्बत लिए आते हैं, अल्लाह हमारी जिंदगी से गमों के अंधेरे दूर फरमा दीजिए। अल्लाह करीम, इसकी बरकत से हमारी कब्रों के अंधेरे दूर फरमा दीजिए मेरे मालिक। हम में से जो बीमार है उनको शिफा नसीब फरमा दीजिए। ये जितने यहाँ पे पढ़ने वाले या दूसरे इलाकों से, दूसरे शहरों से और दूसरे दुनिया भर के ममालिक से हमारे इस सफर का जो हिस्सा है मेरे मालिक, अपने उन तमाम बंदे बंदियों को शिफाए कामिला, आजिला, नाफिया नसीब फरमा दीजिए मेरे मालिक। हमारे फौत शुदगान के दर्जात बुलंद फरमा दीजिए। हम में से कितने हैं जिनके प्यारे वालिदैन आपके हुजूर पहुंच चुके, अल्लाह हमारे मरहूमैन वालिदैन की कामिल बख्शिश फरमा दीजिए। जिनके अजीज़ो अकरबा अहले खाना दुनिया से रुखसत हुए, इस क्लास में बैठने वाले हमारे कितने दोस्त थे जो आज मनोमठी तले जा चुके मेरे अल्लाह, अपनी रहमत कामिला से हमारे फौत शुदगान की बख्शिश फरमा दीजिए मेरे अल्लाह। जो बे औलाद है नेक औलाद नसीब फरमा दी, जो साहिब औलाद है हमारे बच्चों को नेक फरमा दीजिए। जो बूढ़े वालिदैन औलाद की कजरवी नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, अल्लाह उनकी औलादों को किरदार इस्माइल नसीब फरमा दीजिए मेरे अल्लाह। हमारे बेटे बेटियों के लिए नेक असबाब पैदा फरमा दीजिए, हमारे मुकद्दर नसीब अच्छे फरमा दीजिए। जो मकरूज हैं उनके कर्ज दूर फरमा दीजिए, जो मजबूर हैं उनकी मजबूरियों को रफा फरमा दीजिए। हमारे कितने मामलात आपके इशारे कुन के मुंतजिर हैं, फयकून फरमा दीजिए। इब्राहिम के लिए आग को गुलजार बनाने वाले अल्लाह, यूसुफ को कुएं से निकाल के मिस्र के तख्त का बादशाह बनाने वाले अल्लाह, हमारे कितने मामलात आपके इशारे कुन के मुंतजिर हैं, फयकून फरमा दीजिए। अल्लाह करीम, नजर रहमत फरमा दीजिए। अल्लाह करीम, नजर रहमत फरमा दीजिए। अल्लाह जो मुश्किलात हैं उन्हें आसानियों में तब्दील फरमा दीजिए। ऐ मेरे मालिक, हमारे बेटे बेटियों के
मुकद्दर नसीब बुलंद फरमा दीजिए। हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक और हमें मुत्तकीन का इमाम बना दीजिए। मेरे मालिक अपनी रहमत कामिला से फलस्तीन समेत दुनिया के जिन खित्तों पे मुसलमान जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं, जालिमों को तबाह व बर्बाद फरमा दीजिए। ए अल्लाह करीम पूरी दुनिया पे इस्लाम का गलबा फरमा दीजिए। ए अल्लाह करीम पूरी दुनिया पे इस्लाम का बोलबाला फरमा दीजिए। हमारा ओढ़ना बिछौना चलना फिरना, हमारी मुआशरत, हमारी माईशत, हमारी जिंदगी का एक एक पल कुरान और सुन्नत के मुताबिक फरमा दीजिए। हमारे जिंदगी के सगीरा कबीरा ज़ाहरी पोशीदा आमदन सहवन छोटे बड़े सभी गुनाह माफ फरमा दीजिए। ए अल्लाह करीम जिन नेमतों से आपने माला माल फरमा रखा है, अल्लाह फिर अर्ज करते हैं हमारी गिनती, हमारे आदाद, हमारे शुमारियात खत्म हो जाते हैं। अल्लाह आपकी इनायात खत्म नहीं होती। कितनी नेमतें हैं जिनको हम जानते हैं और कितनी नेमतें ऐसी बरसती हैं जिनसे हम वाकिफ ही नहीं। मेरे मालिक हमारी जिंदगी में मौजूद इन नेमतों को तादम आखिर हमारे लिए सलामत व जारी फरमाए रखना। जो नेमतें मुयस्सर नहीं हमारे हक में बेहतर है, हमें वो भी अता फरमा दीजिए। मेरे मालिक आपने सेहत जैसी नेमत से नवाजा, अल्लाह इसका कदर करने की तौफीक नसीब फरमा दीजिए। मेरे मालिक ऐसी बीमारी में मुब्तला न फरमाना कि हमसे सजदों की तौफीक छिन जाए, ऐसी बीमारी में मुब्तला न फरमाना कि हमसे इबादत की तौफीक छिन जाए। मेरे मालिक तादम आखिर हमें सेहत व आफियत अपनी इबादत और रियाजत के लिए इनायत फरमाए रखना। मेरे मालिक हम सबको रूहानी जिस्मानी देहनी बीमारियों से शिफा नसीब फरमा दीजिए। ए अल्लाह करीम हमारे माली मुश्किलात को आसान फरमा दीजिए, कारोबारी मुश्किलात को आसान फरमा दीजिए। नौकरियों की रोजगार की वजह से जो परेशान है, अल्लाह उनकी परेशानियों को रफा फरमा दीजिए। मेरे मालिक हमें किसी का मोहताज ना फरमाना, अल्लाह करीम हमें किसी का मोहताज ना फरमाना। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, मेरे मालिक तुझसे ही मदद के खासगार हैं। अल्लाह हम सब की दीनी दुनियावी मुश्किलात को रफा फरमा दीजिए। अल्लाह करीम हमारी मुआशी परेशानियों को रफा फरमा दीजिए। मेरे अल्लाह हमारी माली मुश्किलात को खत्म फरमा दीजिए। अल्लाह हम तेरी रहमतों के तलबगार हैं। हमारी माशरत, हमारी माईशत, हमारे दीन और दुनिया में अपनी रहमतों की बरखा का नुज़ूल फरमा दीजिए। जिंदगी में बार बार हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमाइए, बार बार बैतुल्लाह और मस्जिद नबी शरीफ की हाजिरी नसीब फरमा दीजिए। मेरे मालिक इसी साल हज बैतुल्लाह के लिए जाने वालों में अपने इन गुनहगार बंदों को शुमार फरमा लीजिए। अल्लाह करीम आजकल लोग हज की दरख्वास्तें दे रहे हैं, हमारी दरख्वास्तें तेरी बारगाह में है। ए अल्लाह हमारी अर्जियां तेरी बारगाह में है। अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हज तो वो करेगा जिस पे तेरी नजर रहमत होगी। अल्लाह करीम हम सबको हज बैतुल्लाह के लिए पसंद फरमा लीजिए, हम सबको हज बैतुल्लाह के लिए कबूल फरमा लीजिए। जिंदगी में बार बार हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमाइए। मेरे मालिक हमें अपने घरों का सुकून नसीब फरमा दीजिए। जो घरों में नचाकियों की वजह से, परेशानियों की वजह से मेरे मालिक परेशान हाल है, अपनी रहमत से उनके घरों को अमन और सुकून का गहवारा फरमा दीजिए। ए अल्लाह हमसे राजी हो जाए, ए अल्लाह हमसे राजी हो जाए। इस्लाम पे जिंदा रखना, अल्लाह खात्मा ईमान पे हो, मरते आखिरी कलेमा कलमा शहादत नसीब हो। हमारी कब्र के इम्तहान में हमें कामयाबी मुयस्सर आए। कल क़यामत वाले दिन रुसवाई शर्मिंदगी से महफूज फरमा दीजिएगा। ए अल्लाह करीम हमें रसूलुल्लाह अलैहि सलाम के हाथों मुबारक से हौज़ कौसर के जाम नसीब फरमा दीजिएगा। सरकार की शिफात कुबरा से जन्नत का दाखिला नसीब फरमा दीजिएगा। जन्नत में हुजूर के पड़ोस में छोटा सा मकान हमें अलाट फरमा दीजिएगा। अपने इज्जत वाले चेहरे अक़दस की ज़ियारत करने वाले खुश नसीबों में हमें भी शामिल फरमा लीजिए। हमारे दिलों को अपनी याद से मामूर फरमा दीजिए। हमारी धड़कनों में लफ्ज़ अल्लाह समा दीजिए। ए अल्लाह हमारे दिलों को, हमारी जुबानों को अपने जिक्र से जारी फरमा दीजिए। ए अल्लाह करीम हमें अपने खुश नसीब पसंदीदा मुक़र्रबीन में शामिल फरमा लीजिए। इलाहुल आलमीन
आलमीन हमारी दुआओं को शर्फ कबूलियत से नवाजिए। सल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्किही मुहम्मद व आलिही व सहाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ये थे मोहतरम मोहम्मद सुलेमान शाकर साहब जो कुरान मजीद की तफसीर की क्लास पढ़ा रहे थे, जिसे वीडियो तरतीब देकर यूट्यूब चैनल दुनिया दीन पर महफूज किया गया है। कुरान मजीद की तर्जुमा और तफसीर सीखने के लिए और दीनी सवालात के जवाबात के लिए व्हाट्सएप ग्रुप्स में शामिल होने के लिए 00923352520207 00923167983575 00923007446434। कुरान समझें, कुरान समझाएँ, दूसरों को भी कुरान समझने की दावत दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी दुआएं, अज़कार, नमाज तर्जुमा से समझ कर पढ़ें, याद करें, दूसरों को भी याद करने की दावत दें ताकि अल्लाह तबारक व तआला हम सब की दुनिया व आखिरत दोनों अच्छी कर दे।